होना था हो गया। अब ये लोग बाकायदा तौर पर जीनत को अपने घर से रुखसत करेंगे ताकि हसन से बाकायदा तौर पर इसकी शादी हो जाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हमने वीडियो देखनी है वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल और बहुत ही ज़्यादा ख़ास वीडियो है, और उस वीडियो के थंबनेल पर लिखा हुआ है जीनत केस और ज़ैनब केस। तो ये बगैर टाइम ज़ाय के बगैर इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये जीनत और ज़ैनब केस आखिर है क्या। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, दुनिया भर के ममालिक की तरह पाकिस्तान भी एक ऐसा मुल्क है जिसमें तरह तरह के क्राइम्स होते हैं। वैसे तो आप सबने पाकिस्तान के अंदर कई चोरियों, डकैतियों और मर्डर्स के बारे में सुना होगा, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान की तारीख के सबसे डार्क केसेस के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। जीनत रफीक। दोस्तों, ये स्टोरी लाहौर में रहने वाली 18 साल की एक लड़की की है। ये गरीब फैमिली से ताल्लुक रखती थी और 4 बहन भाइयों में सबसे छोटी थी। जीनत के फादर का बचपन में ही इंतकाल हो गया था और इसके बाद इसकी माँ और भाई मिलकर अपना घर चलाने लगे। ये 2016 की बात है कि जीनत जिस कॉलेज में पढ़ती थी उसी कॉलेज में इनके मोहल्ले का एक लड़का भी पढ़ता था। इस लड़के का नाम हसन था और इसकी उम्र 20 साल थी। कॉलेज के अंदर इन दोनों की आपस में दोस्ती हो गई और आहिस्ता आहिस्ता ये एक दूसरे को पसंद करने लगे। हसन ने जीनत को शादी के लिए प्रपोज किया और इसके घर रिश्ता भेजने के लिए कहा, लेकिन जीनत का कहना था कि इसके घर वाले शादी के लिए कभी नहीं मानेंगे। उसकी वजह ये थी कि जीनत और हसन की कास्ट अलग अलग थी और हसन के पास कोई खास जॉब भी नहीं थी। अब ये दोनों जीनत के घर वालों को मनाने के तरीके सोच ही रहे थे कि एक दिन अचानक जीनत की माँ ने इसे हसन के साथ फोन पर बात करते हुए देख लिया। घर वालों ने जब पूछा तो जीनत ने इन्हें साफ साफ अपने और हसन के बारे में बता दिया। इस पर इसकी माँ और भाई ने इसे इतना मारा कि इसकी नाक की हड्डी टूट गई और सर पर भी बहुत गहरी चोटें आईं। इन्होंने इसे कमरे में लॉक कर दिया, लेकिन जब रात हुई तो जीनत किसी तरीके से लॉक खोलने में कामयाब हो गई और घर से भागकर सीधा हसन के घर आ गई। हसन के घर वाले पहले से ही जीनत के बारे में जानते थे। इन्होंने जीनत को अपने घर में पनाह दी और अगले ही दिन इन दोनों का निकाह करवा दिया। इधर जीनत के घर वाले इसे ढूंढ ढूंढ कर पागल हो रहे थे। फिर किसी मोहल्ले वाले ने इन्हें बताया कि जीनत हसन के घर पर मौजूद है और इन दोनों ने शादी भी कर ली है। जीनत की माँ और इसका भाई जब हसन के घर पर पहुंचे तो जीनत उधर ही मौजूद थी। इन्होंने जीनत और हसन को बहला फुसलाकर कन्विंस करने की कोशिश की कि जो होना था हो गया। अब ये लोग बाकायदा तौर पर जीनत को अपने घर से रुखसत करेंगे ताकि हसन से बाकायदा तौर पर इसकी शादी हो जाए। सबने इन माँ बेटे की बात पर यकीन कर लिया और इस तरह जीनत अपने घर वापस आ गई। लेकिन इसके बाद जो हुआ वो किसी ने सोचा भी नहीं था। जीनत की माँ और इसका भाई घर आते ही इसे टॉर्चर करना शुरू हो गए। वो रोज इसे तरह तरह की धमकियां देते और इसे फोन भी ले लिया गया ताकि ये अपने शौहर से राब्ता न कर सके। खैर 8 जून 2016 को जीनत ने छुपकर हसन को कॉल की कि वो इसे घर से ले जाए। हसन ने इसे हौसला दिया कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन वो नहीं जानता था कि ये इसकी और जीनत की आखिरी कॉल होगी। उस दिन जब दोपहर हुई तो जीनत की माँ और भाई इसे टेरेस पर ले गए। पहले इन्होंने इस पर बुरी तरह तशद्दुद किया और ये बेचारी चीखती चिल्लाती हुई बेहोश हो गई। ये सब सिर्फ इसलिए था क्योंकि इसने अपने घर वालों की मर्जी के बगैर और दूसरी कास्ट में शादी कर ली थी। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये माँ और बेटा इस हद तक पागल हो चुके थे कि इन दोनों बेरहमों ने जीनत पर पेट्रोल छिड़ककर इसे जिंदा ही जला दिया। जीनत के पड़ोस वाले जो पहले ही जीनत की चीखें सुन रहे थे, इन्होंने जब इसकी छत पर आग देखी तो फौरन पुलिस को कॉल कर दी। लेकिन जब तक पुलिस आई तब तक जीनत की बॉडी पूरी तरह जल गई और इसकी डेथ हो चुकी थी। इसकी माँ से जब पूछा गया तो इसने भरे मजमे के सामने एतराफ किया कि इसके और इसके बेटे ने मिलकर जीनत को जला दिया है और ये सब इन्होंने गैरत के नाम पर किया है। इन जलादों को अपनी ही बहन बेटी पर एक लम्हे के लिए भी रहम नहीं आया। सोचने की बात यह है कि कोई भी माँ अपनी औलाद के साथ ऐसा करने के बारे में सोच भी कैसे सकती है। एनीवे पुलिस ने इन दोनों को अरेस्ट कर लिया और जज ने जीनत की माँ को फांसी और इसके भाई को उम्र कैद की सजा सुना दी। लेकिन ये पाकिस्तान की तारीख का एक ऐसा वाकया है जिसे कोई चाह कर भी नहीं भुला सकता।
زینب انصاری دوستو زینب کیس پاکستان کا سب سے سیاہ باب ہے۔ یہ بچی پاکستان کے شہر قصور میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی تھی۔ دسمبر 2017 میں زینب کے والدین نے عمرہ کرنے کے لیے جانے کا ارادہ کیا۔ انہوں نے زینب کے چچا سے کہا کہ وہ زینب کو کچھ دن کے لیے اپنے گھر پر رکھ لیں تاکہ وہ بے فکر ہو کر اللہ کے گھر حاضری دینے کے لیے جا سکیں۔ زینب اپنے چچا کے گھر آ گئی اور روزانہ وہیں سے اسکول اور سپارے کے لیے جاتی تھی۔ 30 دسمبر 2017 کو زینب ایک شام سپارے کے لیے گئی اور ٹائم پر گھر واپس نہیں آئی۔ اس کے چچا نے جب دیکھا کہ زینب کچھ زیادہ ہی لیٹ ہو گئی ہے تو وہ زینب کے مدرسے گئے، لیکن زینب وہاں موجود نہیں تھی۔ انہوں نے پڑوس کے گھر والوں سے بھی زینب کا پتہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ کہیں نہیں ملی۔ یہ لوگ پوری رات زینب کو ڈھونڈتے رہے، لیکن اس کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ جب صبح ہوئی تو زینب کے چچا نے اس کے والد کو سعودی عرب میں کال کر کے بتایا کہ زینب اغوا ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس میں بھی اطلاع دے دی۔ پولیس نے تو ان لوگوں کے ساتھ اتنا خاص تعاون نہیں کیا، لیکن زینب کے والدین اگلے ہی دن کی فلائٹ لے کر واپس پاکستان آ گئے اور زینب کی تلاش شروع کر دی۔ 5 دن تک لگاتار یہ لوگ زینب کو ڈھونڈتے رہے، لیکن اس کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ آخرکار 5ویں دن محلے کے ایک شخص کو کوڑے دان کے پاس سے زینب کی لاش مل گئی۔ اس کی حالت اتنی خراب تھی کہ اسے دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے اسے بہت ہی بے دردی سے قتل کیا ہے۔ زینب کے ساتھ ہونے والا حادثہ اتنا بھیانک تھا کہ پورا شہر زینب کے گھر والوں کے ساتھ مل گیا۔ لوگ انصاف کے نعرے لگانے لگے اور ہر کسی کی زبان پر ایک ہی نعرہ تھا، جسٹس فار زینب۔ زینب کے قتل سے اس کے گھر والوں پر تو قیامت ٹوٹی ہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ پورا پاکستان بھی غم میں ڈوبا ہوا تھا۔ جب زینب کی لاش کا پوسٹ مارٹم کیا گیا تو پتا چلا کہ کسی نے اس معصوم بچی کا ریپ کر کے اسے بے دردی سے قتل کر دیا ہے۔ جیسے ہی زینب کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی تو پولیس الرٹ ہو گئی اور اس قاتل کو ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ جب اس علاقے کے CCTV کیمرے چیک کیے گئے تو ایک کیمرے میں 30 دسمبر کی رات ایک شخص زینب کا ہاتھ پکڑ کر اسے کہیں پر لے کر جاتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ یہ کون تھا اس بات کا تو پتہ نہیں تھا، لیکن ایک بات کنفرم تھی کہ یہی زینب کا قاتل ہے۔ پولیس نے ایک اسپیشل سرچ آپریشن ٹیم بنائی۔ اس ٹیم نے زینب کے گھر کے 2 کلومیٹر کے ایریے تک موجود تمام گھروں کے مرد افراد کا DNA ٹیسٹ لیا۔ جب DNA پروفائلنگ کی گئی تو ایک شخص جس کا نام عمران علی تھا، اس کا DNA زینب کے مجرم سے میچ کر گیا۔ اس لڑکے کی عمر 24 سال تھی اور یہ زینب کے گھر کے پاس ہی رہتا تھا۔ پہلے تو اس نے اپنا گناہ ماننے سے انکار کر دیا، لیکن جب اس پر جسمانی تشدد کیا گیا تو اس نے نہ صرف اپنے جرم کا اعتراف کر لیا بلکہ زینب کے اغوا کرنے سے لے کر اس کا مرڈر کرنے تک ساری کہانی سنا دی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس نے زینب کو مدرسے سے اغوا کیا تھا۔ یہ اسے مدرسے سے یہ کہہ کر لے آیا کہ وہ اسے اس کے امی ابو سے ملوانے لے جا رہا ہے۔ جب معصوم زینب اس کی بات مان کر اس کے ساتھ چل پڑی تو پہلے یہ درندہ اسے ایک ویرانے میں لے گیا اور وہاں جا کر اس کے ساتھ زیادتی کی۔ پھر اس نے چاقو سے زینب کی کلائیاں کاٹیں اور آخر میں اسی چاقو سے زینب کا گلا کاٹ کر اسے قتل کر دیا۔ اس کے بعد اس نے زینب کی لاش کو کوڑے دان میں پھینک دیا۔ یہ شخص اتنا شیطان تھا کہ زینب کے ساتھ اتنی گھناؤنی حرکت کرنے کے بعد نہ صرف اس کے جنازے میں شامل ہوا بلکہ زینب کے حق میں نکلنے والے جلوسوں میں بھی آگے تھا۔ ایون جب اس منافق نے اپنا جرم قبول کیا تو بھی اس کے چہرے پر ذرا بھی ندامت نہیں تھی۔ ایک اور شاکنگ بات یہ ہے کہ اس بے غیرت نے نہ صرف زینب کو ہی اپنے درندگی کا نشانہ بنایا تھا بلکہ اس سے پہلے بھی یہ 7 معصوم بچیوں کے ساتھ زیادتی کر چکا تھا۔ خیر اس کے خلاف پورے ملک نے احتجاج کیا اور 17 اکتوبر 2018 کو آخرکار اسے پھانسی دے دی گئی۔ تو دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ مجھے انسٹاگرام پہ فالو کرنا چاہتے ہیں تو دی حیدر ٹی وی پہ آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ ایموشنل تھی کہ لوگوں کے اندر انسانیت بالکل ختم ہو چکی ہے۔ لوگ جو ہے کسی اور کی خوشی کو برداشت ہی نہیں کر سکتے اور پھر اپنی خوشی کے لیے، اپنے فائدے کے لیے اگلے بندے کو قتل کرنے تک بھی پہنچ جاتے ہیں۔ اپنی خوشی کو پورا کرنے کے لیے، اپنے فائدے کو پورا کرنے کے لیے اگلے بندے کو قتل بھی کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہر انسان کے اندر انسانیت کو بھی پیدا فرما دے۔ تو اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے اور بے شمار معلومات لینے کے لیے آپ اس چینل کو ضرور وزٹ بھی کریں اور اس چینل کے ساتھ جڑے بھی رہیں۔ تو اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔